ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے پشاور خودکش دھماکے کی شدید مذمت کی ہے. لندن سے جاری اپنے بیان میں انہوں نے کمانڈنٹ ایف سی صفت غیور اور ان کے محافظوں کی شہادت پر دلی افسوس کا اظہار کیا ہے اور اس واقعے کو بدترین دہشت گردی قرار دیا ہے. الطاف حسین کا کہنا ہے دہشت گرد اپنے مضمون مقاصد کی تکمیل کے لیے خودکش حملے کر کے سیکیورٹی فورسز کو خاک و خون میں نہلا رہے ہیں تاکہ ملک کو کمزور کیا جا سکے. انہوں نے صدر، وزیر اعظم اور وفاقی وزیر داخلہ سے مطالبہ کیا ہے کہ دہشت گردی کے اس واقعے کا نوٹس لیا جائے، خودکش حملے میں ملوث افراد کو گرفتار کر کے سزا دی جائے.